మోయినుద్దీన్ బాషా కాదరి 308వ ఉర్సు మహోత్సవాలు నేటి నుంచి ప్రారంభమవుతున్నట్లు ఆయన 23వ మనవడు సయ్యద్ సులేమాన్ ఖాదరి తెలిపారు. సోమవారం రాత్రి 8 గంటలకు గుసూలియా షరీఫ్ కార్యక్రమం జరుగుతుందని, మంగళవారం రాత్రి చందనోత్సవం, బుధవారం దీపారాధన జరుగుతాయని ఆయన వివరించారు. భక్తి శ్రద్దలతో భక్తులు పాల్గొని ఆశీస్సులు పొందాలని ఆయన ఈ సందర్భంగా కోరారు. اللهم صل على سيدنا شفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. ہمیشہ کی طرح نبے حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ سید شاہ محی الدین بادشاہ اولیاء رحمت اللہ علیہ کے سندل شریف مبارک سٹارٹ ہو رہا ہے. 308واں سندل شریف سرکار کا 7 تاریخ, 8 تاریخ, 9 تاریخ, 10 تاریخ سرکار محی الدین بادشاہ اولیاء رحمت اللہ علیہ کا سندل مالی شروع ہو رہا ہے اور دادا حضرت پیر و مرشد سید شاہ اسد اللہ شاہ خادی رحمت اللہ علیہ کا 83واں سندل شریف شروع ہو رہا ہے. میرے سرکار کا اتنا بڑا کرم ہے اور اتنی بڑی جو ہے فضیلت ہے سندل میں کہ جو ہے سب مل کے شریک ہو. کوئی ایسا بھید نہیں ہے کہ ہندو مسلمان اور کچھ سکھ عیسائی, ایسا کوئی آنے کا ایسا کچھ نہیں ہے. برابر جو ہے آپ لوگ سب مل کے, ہندو مسلمان سب مل کے ایک ساتھ جٹ ہو کے کام کرنے کا ہے. اور سرکار کا نام جو ہے سید شاہ محی الدین بادشاہ اولیاء رحمت اللہ علیہ ہیں, میرے جد امجد ہیں. اسی طرح میرے دادا حضرت بھی سندل مالی کر لیتے آئے ہیں, میرے پردادا سندل مالی کر لیتے آئے ہیں اور میرے والد محترم پیر مرشد بھی سندل مالی کر لیتے آئے ہیں. آپ سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ سندل میں آئیے برابر اور ثواب دارین حاصل کریے برابر, اور سرکار کا جو در کی بھیک ہے وہ لے کے برابر گھر پہ جائیے برابر. انشاءاللہ تعالی آپ کے گھروں میں برکت ہوگی, آپ کے روزی روٹیوں میں برکت ہوگی انشاءاللہ تعالی. یہ خطوب گنٹور ہیں, یہ گنٹور کے اندر سم میں اول ایسی بارگاہ ہے کہ یہ بارگاہ کے بعد ہی سب بارگاہیں ہیں. یہ غوث ثقلین کی آل کی بارگاہ ہے. اللهم صل على سيدنا شفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم.